کہ وزیر اعظم نے سٹیزن پورٹل پر شکایت کا نوٹس لے لیا۔ ڈیپٹی رجسٹرار کوآپریٹو سوسائٹیز اسلام آباد کو فوری طور پر عہدے سے ہٹا دیا گیا۔ انسپیکٹر کوآپریٹو سوسائٹیز کو عہدے سے برطرف کر دیا گیا۔ متعلقہ ہاؤسنگ سوسائٹی کو شو کاز نوٹس جاری، بینک اکاؤنٹ منجمد کر دیے گئے۔ سرکل رجسٹرار آفس کے متعلقہ کلرک کو بھی عہدے سے ہٹا دیا گیا۔ وزیر اعظم آفس کے مطابق بیرون ملک پاکستانی نے پلاٹ منتقلی سے متعلق وزیر اعظم کو شکایات کی تھی۔ مزید جانیں گے آن شیرازی سے، جی آن بتائیے گا۔ جی ارشد، بالکل وزیر اعظم آفس کی جانب سے جو ہے وہ اہم ایکشن لیا گیا ہے، اور ایک شہری کی جانب سے یہ درخواست کی گئی تھی سٹیزن پورٹل پہ کہ 8 سال قبل جو ہے اس نے زمین لی تھی، اور جو ہے اسلام آباد سرکل رجسٹرار آفس جو ہے وہ باقاعدہ طور پہ اس کے نام جو ہے وہ پلاٹ ٹرانسفر نہیں کر رہا تھا۔ ابتدائی طور پہ جو ہے وزیر اعظم نے اس کا نوٹس لیا، تحقیق کی، اور ڈپٹی رجسٹرار کوآپریٹو سوسائٹیز اسلام آباد کو فوری طور پر عہدے سے ہٹا دیا گیا۔ چیف کمشنر نے وزارت داخلہ سے سرکلر رجسٹرار کو معطل کرنے کی سفارش کی ہے۔ انسپیکٹر کوآپریٹو سوسائٹی کو عہدے سے برطرف کر دیا گیا، اس کے ساتھ ساتھ متعلقہ ہاؤسنگ سوسائٹی کو شو کاز نوٹس جاری کرتے ہوئے اس کے بینک اکاؤنٹس منجمد کر دیے گئے ہیں۔ ساتھ میں جو رجسٹرار آفس کے متعلقہ کلرک ہے ان کو بھی عہدے سے ہٹا دیا گیا۔ وزیر اعظم آفس کی جانب سے جاری بیان کے مطابق بیرون ملک پاکستانی نے پلاٹ منتقلی سے متعلق وزیر اعظم کو شکایت کی تھی۔ سرکل رجسٹرار آفس نے شہری کی شکایت پر اس کی ساتھ رسی نہیں کی۔ وزیر اعظم ڈلیوری یونٹ کی ہدایت پر چیف کمشنر نے شکایت پر انکوائری کی تھی۔ جی شکریہ۔ ملک میں مہنگائی کا طوفان نہ تھم سکا۔ ایک ہفتے میں 12 اشیاء ضروریہ کی قیمتوں میں اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ ادارہ شمار نے ہفتہ وار مہنگائی کے اعداد و شمار جاری کر دیے۔